السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ خیریت سے؟ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو صحت دے، تندرستی دے۔ آج کی ویڈیو جو ہے وہ ڈکار، بدہضمی کی وجہ سے جو ڈکار آتے ہیں یا جو بھی یہ پرابلم ڈکار کی ہوتی ہے اس کی جتنی بھی ریمیڈیز ہیں، کمپلیٹ تو ویڈیو کوئی بھی نہیں ہوتی کیونکہ ہومیوپیتھی میں سمٹم، لیکن موسٹلی جو زیادہ سے زیادہ سمٹم ہوتی ہیں اسی کے متعلق ہے۔ تو سب سے پہلی جو ڈکار کے اوپر ریمیڈی ہے وہ میں آپ کو بتا دوں گا۔ تقریباً جو زیادہ تر موسٹلی جو ہے زیادہ تر جتنے بھی اسے کہتے ہیں نا ڈکار آتے ہیں اور اس کے ساتھ وہ تکلیف ہوتی ہے، وہ چیزیں آپ کو بتائی جائیں گی، جس سے زیادہ تر لوگوں کو 95% لوگ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ جو کچھ ریمیڈیز سیپریٹ دیکھنی پڑے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو شیئر کر دیجئے، لائک کر دیجئے۔ اگر کچھ پوچھنا ہو تو کمنٹ سیکشن میں آ جائیے گا۔ میرا واٹس ایپ نمبر یہ اوپر آ رہا ہے، اسے دیکھ لیں۔ اس کے اوپر اگر آپ کمنٹس کرنا چاہیں، کوئی بات پوچھنا چاہیں تو ٹیکسٹ میسیج کر دیجیے گا، اور یہ چھوٹا سا ریکارڈڈ میسیج جواب میں سب کو دیتا ہوں۔ تھوڑا دیر ہو جاتی ہے، آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ، لیکن جواب سب کو ملتا ہے، ٹھیک ہے؟ ایسا نہیں ہے کہ میں جواب نہیں دیتا، جواب میں سب کو دیتا ہوں۔ تو سب سے پہلی جو ریمیڈی ہے وہ نقص وہمی کا جو، اور پلیز یہ یاد رکھنا جس کی جو سمٹم ہو ریمیڈی وہ وہی لے گا، ساری نہیں لینی، اپنی سمٹم کے مطابق۔ تو پہلی ریمیڈی ہے نقص وہمی کا۔ کھٹی یا کڑوی ڈکاریں، کھٹی یا کڑوی ڈکاریں جسے ہیں وہ نقص وہمی کا 30 کے اندر لے لیں، یا 200 کی ایک ڈوز لے لیں، اسے انشاءاللہ اسی سے اس کی طبیعت جو ہے ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اچھا، جن لوگوں کو جسے کہا جاتا ہے کھٹی ڈکاریں معمول بنا ہوا ہے، انہیں آتا ہی ہے کھٹی کے ساتھ کڑوی آنا۔ اگر کڑوی آتی ہے، کھٹی یا کڑوی ڈکاریں ساتھ یا الگ ایک آ جاتے ہیں، وہ روبینیا 30 میں صبح دوپہر شام لے لیں تو اس سے ان کی یہ تکلیف دور ہو گئی۔ اس کے بعد انتہائی ناگوار بدبودار ڈکاریں آنا، ڈیسکوریا 30 کے اندر صبح دوپہر شام لے لیں اور اسی سے ہی ٹھیک ہو جائے۔ اور بچوں میں اگر ہو تو یہ انتہائی ناگوار بدبودار بچوں کا اگر آئے تو ایسا فٹیلا 30 کے اندر لے لیں۔ اچھا، اس کے بعد نیکسٹ ریمیڈی جو ہے جو کچھ کھایا اسی کا سیم ذائقہ آئے، سمجھ رہے ہیں نا؟ جو میں نے کھایا ہے اسی کا ذائقہ سیم مجھے، اور گندے ڈکار وہی ڈکار آتے ہیں جو میں نے کھایا، تو ارجنٹم نائٹریٹم 30 میں لے لیجیے۔ اچھا، کھانا کھانے کے بعد وہ ڈکار ہے، فوری طور پہ بدبودار ڈکار ہے، کھانا کھانے کے جسے کہتے ہیں بعد 10 سے 15 منٹ بعد، تو کاربوویٹ یا آدھے گھنٹے بعد بھی لے لیں، تو کاربوویٹ 30 میں صبح دوپہر شام دنوں کو رہتا وہ لے لیں۔ اچھا، وہ حضرات جنہیں خالی پیٹ بو یا ڈکاریں آتے ہیں وہ پیٹرولیم 30 میں لے لیں، وہ پیٹرولیم 30 میں لے لیں تو ان کی یہ تکلیف دور ہو جائے گی۔ اچھا، اس کے بعد کھٹی ڈکاریں اکثر آتی رہتی ہیں تو لائکوپوڈیم 30 لے لیں۔ تو دوستو یہ تھی ریمیڈیز، اور ویڈیو کو دیکھنے کا شکریہ۔ ہر کوئی اپنی سمٹم کے مطابق لے گا۔ کوئی بات نہ سمجھ میں آئے تو آ جائیے گا، واٹس ایپ نمبر میرا آ رہا ہے اوپر، یہ دیکھ لیں آپ، اور انشاءاللہ آپ کو جواب ضرور ملے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ ویڈیو کو شیئر کیجیے، لائک کیجیے۔